बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तुम्हारे साथ मुझे कोई दिलचस्पी नहीं नौशी, अब्बास ने कहा। मैं तुम्हें अकेला छोड़कर अपनी राह अलग कर सकता हूँ। मैं अपने एक फ़र्ज़ को नज़रअंदाज कर रहा हूँ, लेकिन मैं एक मुसलमान होकर एक नौजवान लड़की को इस बेआबा में अकेला छोड़कर नहीं जाऊँगा। हो सकता है कोई कज़ाक यानी डाकू आ निकले, वह तुम्हें मेरी तरह नेक नीयती और एहतराम से अपने साथ नहीं ले जाएगा। नौशी इतनी बिफरी हुई थी कि अब उसका असर कबूल कर ही नहीं रही थी और उसे तलवार लहरा लहरा कर ललकार रही थी। अब्बास ने आखिर तलवार निकाली और उसके घोड़े के कदमों में फेंक दी। फिर कमरबंद से खंजर निकाला और वो भी फेंक दिया। फिर कुछ ऐसी बातें की कि नौशी का गुस्सा ठंडा होने लगा। मेरे दो सवालों का जवाब दो, नौशी ने पूछा। तुम यहाँ क्या करने आए थे? और दूसरा सवाल ये है कि तुमने कौन सा इनाम वसूल कर लिया है? मैं जासूस हूँ, अब्बास ने जवाब दिया। मैं बहुत आगे जासूसी के लिए गया था, अब वापस अपने लश्कर में जा रहा था। इनाम यह वसूल किया है कि तुमसे और तुम्हारे मंगेतर से मुझे बड़ी कीमती मालूमात मिली हैं। ये तो मैं पहले ही जानता था कि तुम्हारी फौज क्यों पीछे हटती जा रही है। अब तुमने उसकी तस्दीक कर दी है जो मुझे मालूम हुआ था, और तुमसे और तुम्हारे मंगेतर से दो तीन नई बातें मालूम हो गई हैं। इसे मैं अपने लिए और अपने लश्कर के लिए बहुत बड़ा इनाम समझता हूँ। एक मुसलमान के लिए यह भी बहुत बड़ा इनाम है कि उस हामून जादूगर को कत्ल कर दिया है। इस्लाम इस तोहम परस्ती और पेशीन गोइयों को नहीं मानता। आने वाले वक़्त के राज सिर्फ अल्लाह जानता है, और वही है जो बिगड़े काम संवारता है। हामून ने सीधे साधे और पिसमानदा लोगों को महज फरेबकारी से अपना गर्विदा बना रखा था। तुम्हारे साथ मुझे इसके सिवा कोई दिलचस्पी नहीं थी कि एक शैतान तुम्हें धोखा देकर बेआबरू करना चाहता था, और मुसलमान की हैसियत से यह मेरा फ़र्ज़ था कि तुम्हें उससे बचाऊं। तुम मुझे मेरे माँ बाप तक पहुंचाने चले हो, नौशी ने कहा। क्या तुम मेरे बाप को यह बताना चाहोगे कि तुम असल में कौन हो और क्या हो? मेरा ख्याल है तुम ऐसा नहीं करोगे। मैं वादा करती हूँ कि तुम्हारी असलियत अपने बाप से छुपाए रखूंगी। क्या ये इनाम नहीं होगा? मेरा बाप तुम्हें गिरफ्तार कर लेगा, कत्ल भी करवा सकता है। मैं ऐसा होने नहीं दूंगी। मैं तुम्हारे बाप तक पहुंचूंगा ही नहीं नौशी, अब्बास ने कहा। मुझे कोई लालच और कोई तरगीब ना दो, ना मुझे डराने की कोशिश करो। तुम्हें बलबीस शहर के बाहर छोड़कर घोड़े को एड़ लगा दूंगा, और जब तक तुम अपने बाप तक पहुंचोगी मैं बड़ी दूर निकल गया हूँगा। मैं तुम्हें फिर कहता हूँ, होश में आओ। तुम्हारे वहम ने हमारे दरमियान ऐसी सूरत पैदा कर दी है जैसे तुम मुझसे आज़ाद होना चाहती हो, और मैं तुम्हें वरगला कर अगवा करना चाहता हूँ। तो ये मेरा रास्ता है और वो तुम्हारा रास्ता है। रोम के शाही खानदान की उस लड़की पर अब ऐसी खामोशी तारी हो गई जैसे वो कुछ सोच रही हो या वहम से निजात हासिल करने की कोशिश में हो। घोड़े से उतरो, अब्बास ने कहा। मेरी तलवार और खंजर उठाओ और अपने पास रखो और मेरे साथ चल पड़ो। नौशी अब्बास के चेहरे पर नजरें जमाए कुछ देर देखती रही, फिर घोड़े से उतरी, अब्बास की तलवार और उसका खंजर उठाया, और ये दोनों हथियार किसी को पेश करने के अंदाज से हाथों पर रखे उसके पास गई और दोनों हथियार उसकी तरफ कर दिए। अब्बास ने उसे कहा कि वो तलवार और खंजर अपने पास रखे, लेकिन नौशी ने कुछ कहने के बजाय सर हिलाया कि वो अपने पास नहीं रखेगी। अब्बास ने हथियार ले लिए और नौशी अपने घोड़े पर सवार हो गई। उसने अब्बास को सर से इशारा किया कि चलो। दोनों घोड़े पहलू ब पहलू बलबीस की तरफ चल पड़े। तुम्हारे शाही खानदान में शारीना नाम की एक लड़की हुआ करती थी, अब्बास ने पूछा। तुम उसे जानती हो? जानती हूँ, नौशी ने कहा। वो हरकुल की बेटी थी। वो तो कुछ अरसा हुआ ऐसी गायब हुई कि उसका कुछ भी पता ना चला। तुम उसे किस तरह जानते हो? इस तरह कि वो हमारे पास है, अब्बास ने जवाब दिया। हम में से किसी ने उसे अगवा नहीं किया था। वह अपनी मर्जी से अपने दिल के हाथों मजबूर होकर मेरे एक दोस्त के साथ आ गई थी, और अब इसकी बीवी है। मेरा ये दोस्त मेरी तरह जासूस है। वो जासूसी के लिए गया था। शारीना से मुलाकात हुई और दिली मोहब्बत ने दोनों को एक कर दिया। मैं उस वक़्त लड़कपन की उम्र में थी, नौशी ने कहा। उसके साथ तो मेरी गहरी दोस्ती थी। बड़ी अच्छी लड़की थी। क्या वो तुम्हारे यहाँ खुश रहती है? मैं तुम्हें बताऊंगा तो तुम मानोगी नहीं, अब्बास ने जवाब दिया। खुद जाकर देखो तो तुम्हें यकीन आएगा कि वो कितनी खुश है और वाकई बहुत अच्छी खातून है। मैं इतना ही कहूँगा कि वो तो भूल ही गई है कि रोम के बादशाह की बेटी है। हमारे यहाँ फिजा ही कुछ ऐसी है, और माहौल ऐसा जिसमें कोई धोखा और फरेब नहीं।
محبت اور خلوص ہے۔ کچھ دیر تک شارینہ کی باتیں ہوتی رہی اور نوشی بڑی دلچسپی سے پوچھتی رہی کہ مسلمانوں کے ہاں عورت کے لیے معاشرتی اور دیگر حالات کیسے ہیں۔ عباس اسے بتاتا گیا۔ معلوم نہیں دل میں یہ بات کیوں آتی ہے، نوشی نے کچھ دیر خاموش رہ کر کہا۔ کچھ ایسی خواہش ابھر رہی ہے کہ تمہارے ساتھ ہی چلی جاؤں۔ کچھ ایسا لگتا ہے جیسے تم سے جدا ہو کر مجھے دلی افسوس ہوگا۔ اس بدبخت منگیتر نے میرا دل مسل ڈالا ہے اور میں کچھ اور ہی سوچنے پر مجبور ہو گئی ہوں۔ یہ بات بھی دل میں کھٹکنے لگی ہے کہ میرے شاہی خاندان میں عزت و غیرت اور حمیت ختم ہوتی جا رہی ہے۔ شاہی خاندان میں بدکاری ایک جائز رواج کی طرح چلتی ہے۔ مجھے تم نے دیکھ لیا اور اب تمہارے مقابلے میں تلوار نکال لی تھی۔ میں نے تمہارے متعلق ایسی کوئی بات سوچی ہی نہیں، عباس نے کہا، اور میں ایسی بات سوچوں گا بھی نہیں۔ تم جو سوچنا چاہتی ہو سوچتی رہو، میں اپنے فرض کی ادائیگی میں کوتاہی نہیں کروں گا۔ ایک سوچ اور آتی ہے، نوشی نے کہا، تمہارے ساتھ تو چلی جاؤں لیکن معلوم نہیں تمہارا خاندان کیسا ہے۔ میرا مطلب یہ ہے کہ میں تمہارا مطلب جان گیا ہوں، عباس نے اس کی بات کاٹتے ہوئے کہا۔ تم یہ معلوم کرنا چاہتی ہو کہ میں بھی تمہاری طرح شاہی خاندان کا فرد ہوں یا میرے خاندان کی حیثیت کیا ہے؟ اگر میں کہہ دوں کہ میں بہت ہی امیر کبیر خاندان کا فرد ہوں تو تم میرے ساتھ چل پڑو گی، ورنہ نہیں۔ نوشی ہنس پڑی۔ اس کی ہنسی کا مطلب یہی ہو سکتا تھا کہ عباس بن طلحہ ٹھیک سمجھا۔ تم سن کر شاید حیران ہوگی نوشی، عباس نے کہا، اسلام میں کوئی شاہی خاندان نہیں ہوتا۔ ہم جنہیں اپنا حکمران بناتے ہیں وہ بھی شاہی خاندان کے نہیں ہوتے۔ ہم سب ایک ہیں اور سب کے حقوق اور سب کی حیثیت مساوی ہے۔ اگر ہمارے خلیفہ ہمارے لشکر میں آ جائے تو تم مانو گی ہی نہیں کہ یہ شخص ایک فاتح قوم کا سب سے بڑا سردار ہے۔ تم کہو گی کہ یہ تو بالکل عام سا آدمی ہے۔ اسلام میں بادشاہ اور رعایا کا کوئی تصور نہیں، بنی نوع انسان کی محبت اور ہمدردی ہمارا ایمان ہے۔ میں نے تمہیں اس لیے اس شیطان سے نہیں بچایا کہ تم بڑی خوبصورت اور شاہی خاندان کی لڑکی ہو، بلکہ اس لیے کہ تم مجبور اور بے سہارا لڑکی ہو اور جذبات میں آ کر غلط اور پرخطر راستے پر چل نکلی تھی۔ تو کیا مسلمانوں کے متعلق جو کچھ سنتی رہی ہوں وہ غلط ہے؟ نوشی نے کہا۔ میں نے سنا ہے کہ مسلمان لٹیرے اور وحشی لوگ ہیں۔ مجھ سے نہ پوچھو، عباس نے کہا۔ آپ نے مصر کے 2 بڑے شہر عریش اور فرما فتح کیے ہیں۔ اس کے درمیان اور ارد گرد بے شمار گاؤں ہیں۔ وہاں جا کر عیسائیوں سے پوچھنا کہ مسلمانوں نے تمہارے ساتھ کیا سلوک روا رکھا ہے، تمہیں اپنے سوال کا جواب مل جائے گا۔ میں شاہی خاندان کا ہی فرد ہوں اور تم میرے ساتھ شادی کرنا چاہتی ہو تو بھی میں تمہیں اپنے ساتھ نہیں لے جاؤں گا، کیونکہ تم میرے ہاتھ میں ایک امانت ہو، اپنے ماں باپ کی امانت۔ میرے مذہب کا حکم ہے کہ امانت ان تک پہنچاؤ جن کی ملکیت ہے۔ ٹھہرو، عباس نے گھوڑے کی باگ کھینچ کر کہا۔ گھوڑے کی ٹاپ سن رہی ہو؟ نوشی نے بھی اپنے گھوڑے کی باگ کھینچی اور کان کھڑے کیے۔ دوڑتے گھوڑے کی ٹاپ بڑی ہی دور کی آواز کی طرح سنائی دے رہے تھے۔ وہ گھوڑ سوار کوئی بھی ہو سکتا تھا، لیکن ان دونوں کو یہ خطرہ محسوس ہو رہا تھا کہ نوشی کے منگیتر کو جب پتہ چلے گا کہ نوشی اور سیلی نوش غائب ہیں تو وہ ان کے تعاقب میں ضرور آئے گا۔ یہ گھوڑ سوار نوشی کا منگیتر ہو سکتا تھا اور وہ کوئی بدو بھی ہو سکتا تھا۔ کسی نے دیکھ لیا ہوگا کہ ہمون مرا پڑا ہے اور سیلی نوش یعنی عباس نوشی کے ساتھ لاپتہ ہے۔ قتل کا شک بلکہ یقین انہی پر ہو سکتا تھا، لہذا کوئی بدو ان کے تعاقب میں آ رہا ہوگا۔ گھوڑے کے ٹاپ اب واضح ہو گئے تھے اور لگتا تھا جیسے گھوڑا انہی کی طرف آ رہا ہے، اور دونوں مڑ مڑ کر دیکھتے چلتے ہی گئے۔ گھوڑا خاصی تیز دوڑتا آ رہا تھا۔ ان دونوں کی رفتار معمولی تھی۔ پورا چاند اوپر آ گیا تھا اور جنگل کی چاندنی پہلے سے زیادہ شفاف ہو گئی تھی۔ اب جو انہوں نے پیچھے دیکھا تو انہیں گھوڑا نظر آنے لگا۔ وہ رک گئے۔ وہ گھوڑ سوار کوئی عام مسافر ہوتا تو معمول کی چال چلتا، لیکن وہ سرپٹ گھوڑا دوڑاتے اور دیکھتے ہی دیکھتے بالکل قریب آ گیا۔ نوشی، گھوڑ سوار نے للکار کر کہا، اتنی آسانی سے نہیں جا سکو گی۔ تلوار نکال لے او بدو، پھر نہ کہنا کہ میں نے تجھے مقابلے کی مہلت نہ دی تھی۔ وہ نوشی کا منگیتر ہی تھا۔ وہ تلوار لہرا رہا تھا۔ اس نے گھوڑا روکا اور عباس کو للکار کر گھوڑا عباس اور نوشی کے ارد گرد آہستہ آہستہ دوڑانے لگا۔ میں تجھے موقع دیتا ہوں اے رومی، عباس بن طلحہ نے کہا۔ میں اس لڑکی کو اپنے ساتھ نہیں لے جا رہا، اسے اس کے ماں باپ کے پاس لے جا رہا ہوں۔ جھوٹے بدو، منگیتر نے کہا، میں جانتا ہوں
تو اسے کہاں لے جا رہا ہے؟ نوشی نے عباس سے کہا کہ وہ تلوار نکال لے اور اس کے ساتھ کوئی بات نہ کرے۔ نوشی نے اپنی تلوار نکال لی۔ منگیتر نے کچھ ایسی ناروا بات کہہ دی کہ عباس کو تلوار نکالنی ہی پڑی، ورنہ عباس کی کوشش یہ تھی کہ لڑنے تک نوبت نہ آئے، مگر منگیتر غصے سے بولا ہوا جا رہا تھا اور بڑھ بڑھ کر تلوار عباس کے آگے لہراتا تھا۔ آخر عباس اور نوشی کے منگیتر میں تیغ زنی شروع ہو گئی۔ دونوں اپنے گھوڑوں کو گھما پھرا کر اور پینترے بدل بدل کر ایک دوسرے پر وار کر رہے تھے، وار روک بھی رہے تھے۔ دونوں ماہر تیغ زن تھے، تلوار ٹکراتی اور جسموں سے دور رہتی تھی۔ نوشی بھی تلوار لہرا کر منگیتر پر حملہ آور ہوئی، لیکن عباس نے اسے ڈانٹ کر پیچھے کر دیا اور کہا کہ ایک کے مقابلے میں دو تلواروں کا آنا بزدلی ہے۔ ان کی لڑائی تیز اور تیز تر ہوتی چلی گئی۔ نوشی اس قدر غصے میں بپھری ہوئی تھی کہ وہ اس لڑائی سے الگ نہ رہ سکی، بار بار درمیان میں آتی تھی، لیکن دو مردوں کی لڑائی میں اس کی دخل اندازی کامیاب نہیں ہوتی تھی۔ عباس بار بار اسے پیچھے رہنے کو کہتا تھا۔ آنے دے آگے اسے، منگیتر نے غضبناک آواز میں کہا۔ اسے میری ہی تلوار سے مرنا ہے، تم دونوں زندہ نہیں جا سکو گے۔ تم پیچھے ہٹ جاؤ عباس، نوشی نے کہا، یہ میرے ہاتھوں مرنا چاہتا ہے۔ پیچھے رہ نوشی، عباس نے گرج کر کہا، میں اسے زندہ رکھنا چاہتا ہوں۔ منگیتر گھوڑا ایک طرف لے گیا اور ان دونوں کے ارد گرد دوڑانے لگا۔ کیا نام لیا ہے اس کا؟ منگیتر نے پوچھا۔ عباس بن طلحہ، عباس نے کہا، میرا نام سیلینوش نہیں، میں مسلمان ہوں۔ منگیتر نے مذاق اڑاتے ہوئے کہا، میری تلوار مسلمانوں کے خون کی پیاسی ہے۔ اب منگیتر قہر اور غضب سے عباس پر حملہ آور ہوا، لیکن عباس کی تلوار منگیتر کے پہلو میں اتر گئی۔ عباس نے تلوار کھینچ کر اس کی گردن پر ایسا وار کیا کہ آدھی گردن کاٹ دی۔ منگیتر گھوڑے سے ایک طرف گر پڑا۔ چلو نوشی، عباس نے کہا، میں نے اسے زندہ رہنے کا بہت موقع دیا تھا، لیکن اسے اسی انجام کو پہنچنا تھا۔ نوشی کی طرف سے عباس کو کوئی جواب نہ ملا، جیسے نوشی وہاں تھی ہی نہیں۔ عباس نے ادھر دیکھا جدھر نوشی کو ہونا چاہیے تھا، لیکن ادھر نوشی کا گھوڑا کھڑا تھا اور نوشی گھوڑے کی پیٹھ پر نہیں تھی۔ عباس کو نوشی زمین پر گری نظر آئی۔ عباس کود کر گھوڑے سے اترا اور نوشی تک پہنچا۔ نوشی کے کپڑے خون سے لال ہو گئے تھے۔ عباس نوشی کے پاس بیٹھ گیا اور پوچھا کہ یہ کیا ہوا ہے؟ نوشی درد سے کراہتی اتنا ہی کہہ سکی کہ بدبخت مرتے مرتے تلوار میرے سینے میں اتار گیا ہے۔ یہ نوشی کے آخری الفاظ تھے اور اس کا سر ایک طرف ڈھلک گیا۔ عباس کو پتہ ہی نہ چل سکا تھا کہ نوشی کو اس کے منگیتر نے کس وقت اور کس طرح تلوار ماری تھی، اس لیے عباس بار بار نوشی سے کہتا تھا کہ وہ دور رہے۔ نوشی کسی وقت اتنی قریب آ گئی تھی کہ اس کا منگیتر اس پر وار کر گیا۔ عباس بن طلحہ نے دونوں کی لاشیں وہیں چھوڑی، ان کے گھوڑوں کی باگیں اپنے گھوڑے کے پیچھے باندھی اور چل پڑا۔ وہ اتنی اچھی نسل کے گھوڑے چھوڑنا نہیں چاہتا تھا۔ اسے ذرا سا بھی افسوس نہ ہوا کہ اتنی خوبصورت لڑکی ماری گئی ہے۔ اسے اطمینان ہوا کہ اللہ نے اسے اس فرض سے جو اس نے خود ہی اپنے لیے پیدا کر لیا تھا جلد ہی سبق دوش کر دیا ہے، اور اس نے امانت میں خیانت نہیں کی۔ اسی رات کی بات ہے کہ سیلینوش یعنی عباس اور نوشی بدو جادوگر ہامون کو قتل کر کے بدو ملازم اور منگیتر کو سوتا چھوڑ کر وہاں سے چل پڑے تھے۔ وہ مطمئن تھے کہ منگیتر اور ملازم کو پتہ نہیں چلا کہ یہ دونوں یہاں سے چلے گئے ہیں۔ دونوں کچھ دور نکل آئے تھے۔ منگیتر کو موت اس طرف لے آئی تھی، ورنہ نوشی اور عباس کو خیمے سے غائب پا کر وہ ان کی تلاش میں کسی اور طرف چل پڑا تھا۔ پھر وہ اس طرف کیوں آ گیا؟ اس سوال کا ایک جواب تو یہ ہے کہ منگیتر کو عباس کے ہاتھوں ہی قتل ہونا تھا، اور اصل جواب بھی مل گیا۔ وہ اس طرح کہ جب عباس، نوشی اور اس کے منگیتر کی لاشیں وہیں چھوڑ کر اور ان کے گھوڑے ساتھ لے کر ذرا ہی دور گیا تھا کہ اسے اسی طرف سے جس طرف سے منگیتر آیا تھا دوڑتے گھوڑے کے ٹاپ سنائی دینے لگے۔ عباس نے یوں نہ کیا کہ ادھر ادھر ہو کر یا کہیں چھپ کر دیکھتا کہ اب کون آ رہا ہے۔ اس نے گھوڑا وہیں روک لیا اور آنے والے گھوڑ سوار کا انتظار کرنے لگا۔ گھوڑے کے ٹاپو کی آواز قریب تر آتی گئی۔ کچھ ہی دیر بعد شفاف چاندنی میں اسے گھوڑا اور گھوڑ سوار کا ہیولا نظر آنے لگا۔ وہ کوئی اکیلا آدمی تھا۔ صاف نظر آتا تھا کہ اس کے ہاتھ میں تلوار نہیں۔ عباس نے اپنا ایک ہاتھ تلوار کے دستے پر رکھ لیا۔ وہ کوئی بدو ہی ہو سکتا تھا۔ وہ گھوڑ سوار اس جگہ رک گیا جہاں نوشی اور اس کے منگیتر کی لاشیں پڑی تھی۔ وہ گھوڑے سے اترا اور دونوں لاشوں کے پاس بیٹھ کر انہیں دیکھنے لگا۔
चांदनी तो बड़ी साफ थी, लेकिन इतनी दूर से चेहरा नहीं पहचाना जाता था। अब्बास को यूं लगा जैसे वो नौशी का बद्दू मुलाजम है। अब्बास उसकी तरफ चल पड़ा। वह बद्दू मुलाजम ही था, जो अब्बास को अपनी तरफ आता देखकर उठ खड़ा हुआ। अब्बास घोड़े से उतरा और उसके पास चला गया। उस मुलाजम से उसे कोई खतरा नहीं था, इसलिए कि वह मुलाजम था, और दूसरे इसलिए कि वह बद्दू था। ये क्या हुआ है? बद्दू मुलाजम ने ढीली सी आवाज से पूछा। इस बदकिस्मत को मौत इधर ले आई थी, अब्बास ने कहा, और तुम्हारी ये शहजादी इसी मंगेतर के हाथों कत्ल हुई है। यह शख्स मेरी तलवार से मारा गया है। क्या तुम इनके पीछे आए हो? मैं शहजादी के पीछे आया था, मुलाजम ने जवाब दिया। बड़ी अच्छी शहजादी थी, मुझे मुलाजम समझती ही नहीं थी। उसके आंसू निकल आए। बद्दू मुलाजम ने अब्बास बिन तलहा को बताया कि मंगेतर किस तरह उस तरफ आ गया था। हुआ यूं था कि जब अब्बास अपने खेमे से ज़ेने लेकर निकल रहा था, तो उस मुलाजम की आंख खुल गई थी। वह चूंकि छोटी हैसियत का आदमी था, इसलिए अब्बास से यह पूछने की जुर्रत ना की कि वह ज़ीने कहाँ ले जा रहा है, लेकिन यूं किया कि जब अब्बास निकल गया तो मुलाजम ने उठकर उसे देखा कि वो कहाँ जा रहा है। मुलाजम ने अब्बास को घोड़ों पर जीन कसते देखा, फिर अब्बास और नौशी को घोड़ों पर सवार होते देखा, और फिर ये देखा कि वो किस तरफ गए हैं। उसने ये जुर्रत भी ना की कि नौशी के मंगेतर को बताता कि अब्बास और नौशी कहीं चले गए हैं। वो अपने खेमे में जाकर बैठ गया। खासा वक्त गुजर गया तो बद्दू मुलाजम ने नौशी के मंगेतर को देखा कि वो खेमे से निकलकर चंद कदम आगे जाकर रुका हुआ था और हामून के खेमे की तरफ देख रहा था। जरा देर वहां रुककर मंगेतर हामून के खेमे की तरफ चला गया। उस वक्त मुलाजम अपने खेमे से बाहर आया और मंगेतर को देखने लगा। उस वक्त भी उसने ये हिम्मत ना की कि मंगेतर को बता दे कि वो दोनों कहाँ चले गए हैं। कुछ वक्त बाद मंगेतर दौड़ता हुआ अपने खेमे की तरफ आया। उस वक्त मुलाजम आगे हुआ और पूछा कि वो क्यों दौड़ा आ रहा है। मंगेतर ने उसे बताया कि हामून मरा पड़ा है और वह बद्दू यानी अब्बास और नौशी कहीं भी नजर नहीं आ रहे। तुम जरूर जानते होगे कि बद्दू कहाँ रहते हैं, नौशी के मंगेतर ने मुलाजम से कहा। वह बद्दू हामून को कत्ल करके नौशी को अपने साथ ले गया है। वो यकीनन उसे अपने घर ले गया है। तुम आओ और मेरे साथ चलो और मुझे बताओ कि ये बद्दू कहाँ कहाँ रहते हैं। उनके सरदार से मुझे मिलाओ। मुलाजम अभी उसे कुछ बता ही नहीं सका था कि मंगेतर दौड़ता अपने खेमे में गया और जीन उठा लाया। उसने मुलाजम से कहा कि फौरन अपनी जीन उठा लाए और घोड़ा तैयार करे। मुलाजम ने उसे बताया कि सैली नोश और नौशी इस तरफ नहीं गए जिधर बद्दू रहते हैं, वो फरमा या बलबीस की तरफ गए हैं। यह बद्दू सैली नोश ना फरमा जाएगा ना बलबीस, नौशी के मंगेतर ने बिफरी आवाज में कहा। तुम ये बताओ, क्या इस तरफ भी बदबुओं के कोई कबीले रहते हैं? बहुत दूर जाकर रास्ता दाएं को मुड़ता है, मुलाजम ने जवाब दिया। यह रास्ता खासा आगे जाकर फिर दाएं को मुड़ता है और कुछ और आगे जाकर एक इलाका आता है जिसमें बदबुओं के दो कबीले रहते हैं। क्या तुम सैलिनोश को जानते हो? मंगेतर ने पूछा। वो कौन से कबीले का सरदार है? नहीं, मुलाजम ने जवाब दिया। मैंने उसे पहली बार देखा था। मुझे कुछ ऐसा शक भी होता है कि यह शख्स बद्दू है ही नहीं। मुझे भी यही शक है, मंगेतर ने कहा। वह लड़की को ले उड़ा है, तुम भी मेरे साथ चलो। मुलाजम ने गुलामाना से अंदाज से बात करते हुए उसके साथ जाने से इनकार कर दिया। उसने कहा कि वह घोड़ा इतनी तेज नहीं दौड़ा सकता और अगर कहीं लड़ने की जरूरत महसूस हुई तो वह लड़ भी नहीं सकेगा। नौशी का मंगेतर इस कदर गुस्से और ऐसी जल्दी में था कि मुलाजम को अपने साथ चलने पर मजबूर ना किया और घोड़ा दौड़ा दिया। मुलाजम ने अब्बास को बताया कि नौशी का मंगेतर तो चल पड़ा, लेकिन वो खुद वहां ज्यादा देर ना रुक सका। उसने सोचा कि अब अपने ही घर चला जाए और वापस बलबीस ना जाए। वो शाही महल की सियासत से तंग आ गया था। ये सोचकर वो अपने कबीले की तरफ चलने लगा तो उसे नौशी का ख्याल आ गया। उसने सोचा कि ऐसा ना हो नौशी वापस बलबीस चली जाए तो फिर वो अपने दो चार फौजी उसके कबीले में भेजकर उसे गिरफ्तार करवा के बुला लेगी। असल बात यह थी कि बद्दू मुलाजम कोई फैसला कर भी ना सका और बलबीस की तरफ चल पड़ा। उसने रास्ते में नौशी और उसके मंगेतर की लाशें देखी तो वो वहीं रुक गया। अब्बास ने उसे सुनाया कि ये दोनों किस तरह मरे हैं। फिर उसे कहा कि वह बलबीस जाए तो नौशी के माँ बाप को बताए कि क्या वाक़या हुआ था। लेकिन मुलाजम ने कहा कि अब तो वह अपने कबीले में ही जाएगा, क्योंकि उसे डर है कि वह बलबीस गया तो नौशी का जरनैल बाप गुस्से में उसे ही कत्ल कर देगा। यह मसला अब्बास बिन तलहा का नहीं था। नौशी के वालिदैन को इत्तला मिलती
نہ ملتی۔ بدو ملازم وہاں جاتا یا اپنے قبیلے میں چلا جاتا۔ عباس کا اس کے ساتھ کوئی تعلق نہ تھا۔ عباس فرما کی طرف چل پڑا۔ عباس بن طلحہ 1.5 یا 2 دنوں کی مسافت کے بعد فرما پہنچا اور سیدھا سپہ سالار عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گیا۔ عباس عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جاسوسی کے اس نظام کا ایک بڑا ہی قابل اور دانش مند فرد تھا جو انہوں نے سارے مصر میں ایک جال کی طرح پھیلا دیا تھا۔